اللہ وصلاة وصلاة اللہ. بس اللہ وسلات وسلام رسول اللہ اما بعد یہ صفحہ نمبر ہے اٹھانوے آئف نمبر ہے تینتیس چونتیس اور پینتیس آبوظب اللہ سعید العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم

سميع عليم إذ قالت امرأة امرانا ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع علیم. ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ نے استفا چن لیا منتخب کر لیا آدم آدم کو و نو اور نو علیہ صلاحت کو و اعلی ابراہیم و اعلیٰ عمران آل ابراہیم کو آل عمران کو العالمین جہان والوں میں سے جہان والوں میں سے آدم نو ابراہیم اور آل عمران کو چن لیا ضروریتم بعض میں بعض یہ تمام خاندان بعض بعض کی اولاد ہے واللہ اور اللہ سمیع سننے والا ہے علیم جاننے والا ہے ادقولتی مراد و جب کہا بیوی نے عمران عمران کی جب عمران کی بیوی نے کہا رب بھی اے میرے رب ان نے بے شک میں نے نظر تو میں نے نظر مانی ہے اللہ کا تیرے لیے نافی بتنی جو کچھ بھی میرے پیٹ میں ہے محاور وہ آزاد ہوگا فتح منی سو میری طرف سے اس بات کو قبول فروا ان کا بے شک تو انت تسمی العلیم تو ہی سننے والا اور جاننے والا ہے ان اللہ پچھلی آیت کے اندر نبی علیہ السلام کی نبوت کا آپ کی اطاعت کا تذکرہ تھا تو مشرقین مکہ یہ کہتے تھے کہ آپ کوئی ہمارے بڑے چودھریوں میں سے پیغمبر ہوتا تھا ہم اس کی بات مان لیتے آپ کی بات ہم نہیں مانیں گے تو اللہ رب العزت نے دلیل کے طور پر کہا کہ آپ کا خاندان کوئی معمولی خاندان نہیں ہے یعنی نبی علیہ اسلام دنیاوی لحاظ سے بھی بڑے اعلیٰ خاندان کے تھے اور ویسے ہی آپ کا سلسلہ نبوت کا سلسلہ ہے انبیاء کا خاندان ہے ایک تو خاص تذکرہ یہاں نبی علیہ اسلام کے حوالے سے دوسرا یہاں سے رخ موڑا جا رہا ہے عیسی علیہ صلاۃ وسلام کی طرف عیسی علیہ صلاط و سلام کے بارے میں لوگوں کا غلط نظریہ یہ تھا عقیدہ یہ تھا کہ آپ اللہ کے بیٹے ہیں تو فرمایا نہیں عیسیٰ علیہ ساط و اللہ کے بیٹے نہیں ہیں بلکہ یہ بھی جو سلسلہ نبوت ہے اس کی ایک کڑی کا حصہ ہے ان اللہ ہسطافہ آدم سب سے پہلے آدم علیہ اللاۃ والسلام پھر نوع علیہ ساط و سلام پھر آل ابراہیم آل عمران عمران دو ہیں ایک عمران ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے باپ تھے اور ایک عمران ہیں عیسیٰ علیہ السلام کے نانا یہاں ان کا تذکرہ ہے تو فرمایا عیسیٰ علیہ السلام بھی آل عمران میں سے ہیں وہ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں بلکہ ایک انسان ہیں سب سے پہلے آدم علیہ السلام اللہ کے نبی تھے اللہ نے اپنے ہاتھ سے بنایا فرشتوں نے سجدہ کیا جنت عطا کی نو علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے کیونکہ بتوں کی لوگ عبادت کرتے تھے پھر طوفان آیا سارے مر گئے پھر نئی نسل نو علیہ اللاط الام سے چلی یہاں آدم اور نو صرف پیغمبروں کا نام لیا کیونکہ ان کی جو آل تھی نا ان کے اندر بگاڑ تھا آدم علیہ السلام کا بیٹا بھی قاتل تھا نو علیہ السلام کا بیٹا مشرق تھا آل ابراہیم ہے یعنی ابراہیم اکیلے نہیں بلکہ اس خاندان میں جس طرح بعض گھروں میں ہوتا ہے نا ایک بندہ مومن اچھا ہوتا ہے بعض پورا گھرانہ ہی اچھا ہوتا ہے تو آل ابراہیم سے مراد پورا گھرانہ ان کی اولادیں ان کی بیویاں پھر اولادوں کی اولادیں آگے سلسلہ جو چلا وہ سارے کا سارا نیک تھا آل ابراہیم سارا کا سارا نیک تھا وہ آل عمران اور آل عمران بھی یہاں ہم ان کا آگے تذکرہ پڑھیں گے کہ ان کی بیوی پھر ان کی بیٹی پھر ان کا آگے بیٹا پورا خاندان ہی نیک ہے اور پھر آگے بیٹے کو اللہ تعالیٰ نے نبی پہ بنایا علام یہ خاندان چنے ہوئے لوگ ہیں تو یہاں آل عمران ہے فرمایا ضرور لکھ من بعض اگلی آیت میں یہ جو سارے ہیں نا آل ابراہیم عالی عمران آدم یہ سارے بعض باز, باز کی اولادیں ہیں تو عالیہ عمران بھی کسی کی اولاد ہے اور ان کی بھی آگے اولاد ہے تو عیسیٰ علیہ السلام پھر اللہ کے بیٹے نہیں ہیں بلکہ انسان ہیں ضروریت ہیں اولاد ہیں کسی کی ٹھیک ہے وہ کہتے تھے اس کا باپ نہیں ہے تو بہت سارے مقامات پہ آگے چل کر ہم پڑھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے پڑھا اگر باپ نہ ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کا بیٹا ہے تو پھر آدم تو بلا اللہ کے بیٹے ہوئے ان کی تو ماں بھی نہیں ہے باپ بھی نہیں ہے پھر تو اماں ہوا بھی اللہ کی بیٹی ہوئی ٹھیک ہے ان کی ماں نہیں ہے تو یہ اللہ کی قدرت ہے ضروریت ہے, ہے اولاد لیکن اللہ کی قدرت ہے کسی کی ماں نہیں کسی کا باپ نہیں اور کسی کا ماں باپ دونوں نہیں ہے واللہ اللہ اور اللہ سمیع ان سننے والا ہے یہاں خاص تذکرہ ہے اس دعا کا جو عمران کی بیوی نے کی تھی اللہ اس عمران کی بیوی کی دعا کو سننے والا بھی ہے اور اس کی حالت کو جاننے والا بھی ہے اب وہ کون سی دعا تھی اس کا تذکرہ آ گیا اس قالت تمراۃ عمران انہوں نے کہا تھا عمران کی بیوی نے کہا تھا ربی اے میرے رب انی نظر تو لکا میں نے ایک نظر مانی ہے کہ ماں فی بطنی جو بھی میرے پیٹ میں ہے نا محر وہ آزاد ہوگا اب ایک ماں یہ نظر مانتی ہے کہ جو میرے پیٹ میں ہے نا وہ آزاد ہے اب ذرا اس ماں کی حالت نوٹ کریں ایک ایسی عورت ہو جس کی کوئی اولاد نہیں شوہر جس کا فوت ہو گیا ایک ہی بچہ وہ بھی ابھی پیٹ میں ہے ایک ہی بچہ ہے وہ بھی پیٹ میں ہے اور اس کے بارے میں کہہ رہی ہے اللہ میں نے نظر مانی ہے یہ جو میرا بچہ ہے نا یہ تیری دین کی خدمت کرے گا اور یہ بہت بڑی دعا ہے اب دیکھیں جس عورت کا شوہر فوت ہو جائے نا اس کی محبت کا دار و مدار یا اس کی امیدوں کا محور اس کا بیٹا ہی ہوتا ہے اور تو کوئی ہے نہیں شوہر تو فوت ہو گیا اب ایک ہی بچہ امیدوں کا محور وہی وہ ہوتا ہے محبت اسی کے ساتھ ہوتی ہے اس کو بھی دین کے لیے وقف کر رہے ہیں یہ کتنی بڑی قربانی ہے ہم یہاں میں نے خود بہت سارے لوگوں سے یہ بات سنی ہے اور یار میرا تو ایک ہی بیٹا ہے اچھا اس کو بھی مدرسے بھیج دو ایک ہی تو بچہ ہے وہ بھی مدرسے جائے گا کیا وہ میں نے اس کو ڈاکٹر بنانا انجینئر ایک ہی تو ہے ہم سمجھتے ہیں پانچ سات بچے ہوں نا تو جو سب سے نکمہ ہو اس کو اٹھا کے مدرسے میں بھیجیں لیکن دیکھ لو کیا کرتے ہیں انبیاء کیسے کرتے تھے کہ ایک ہی بچہ ہے وہ بھی ابھی پیٹ میں ہے شوہر فوت ہو گیا اور کہا میں اس کو اللہ نظر مانی ہے میں اس کو تیرے دین کے لیے وقف کروں گی تو میں نے وقف کرنا ہے اچھا اتنے اتنا بڑا عمل کر کے یہ کوئی معمولی عمل نہیں ہے آج کے دور میں مشکل نہیں شاید ناممکن ہے شاید ناممکن ہے یہ کہ کسی کا ایک ہی بچہ ہو وہ بھی پیٹ میں ہو شوہر فوت ہو چکا ہو اور وہ کہے اے اللہ میں نے اس کو دین کا دائی بنانا ہے اچھا پھر جو محر ہے نا محر محر کہتے ہیں آزاد کرنے کو یہاں آزادی سے مراد ایسا نہیں ہے کہ وہ غلام تھا غلامی سے آزادی مراد نہیں ہے مراد یہ ہے کہ اللہ یہ جو پیٹ کے اندر بچا ہے نا یہ میری خدمت سے آزاد ہوگا میں اس سے اپنی اپنا اپنی خدمت نہیں لوں گی ماں باپ کی خدمت کرنا فرض ہوتا ہے نا اپنے کام سے اس کو آزاد کر دوں گی یہ پیدا ہوگا تیرے دین کا کام کرے گا میں اپنا ذاتی کام اسے نہیں کہوں گی تیرے دین کے کام کے لیے یہ بچہ جو ہے وہ آزاد ہوگا تو یہ دعا کہ انہیں نظات اللہ کا معافی بتنی جو بھی میرے پیٹ میں ہوگا محر ہوگا وہ آزاد ہوگا میری خدمت سے آزاد ہوگا میرے حق سے آزاد ہوگا ٹھیک ہے نا ایسا جذبہ بہت کم لوگوں میں ہوتا ہے اور اور پھر آگے کہا فتح قبل منی قبول کر لے ہم تو کہتے ہیں نماز پڑھ لی ہے اللہ نے قبول کر ہی لینی ہے یا فلاں نہیں میں نے صدقہ کیا ہے تو قبول کر ہی لینا کیا نہیں ہے میں نے تو اللہ قبول بھی کر لے گا ہم بہت کم یہ دعا کرتے ہیں اللہ میں نے صدقہ کیا ہے میں نے نماز پڑھی اللہ قبول کر لے اب وہ دیکھو کتنی بڑی قربانی دے رہی ایک ہی بچہ وہ بھی دین کے لیے اور اس کے بارے میں بھی دعا ہے اللہ قبول کر لے تو مطلب بھائیو ہمیں ہم جو بھی قمل کریں نا جو بھی عمل کریں دعا کیا کریں اے اللہ میرا یہ عمل قبول کر لے اپنے عمل میں مان نہیں کرنا اے اللہ قبول کر لے تو برحال اخلاص پھر دیکھیں رب تعالیٰ کا انہوں نے دعا کی اللہ نے اس کا اخلاص کیسے قبول کیا اب وہ ایک تنہا عورت تھی تنہا دعا کرنے والی تھی دنیا جہان والوں میں سے اسے کوئی سننے والا نہیں تھا لیکن ہم یہاں اس کا تذکرہ پڑھ رہے ہیں اللہ نے اس کا اخلاص قرآن میں بیان کر دیا اللہ کو عمل یہ اتنا پسند آیا تو برحال اپنی اولاد کو دین کے لیے وقف کرنا صالحین کی انبیاء کی انبیاء نے بھی کیا تھا ابراہیم علیہ اسلام اللہ نے بڑھاپے میں بیٹا دیا فرمایا جاؤ چھوڑ کے آؤ مکہ میں چھوڑا دین کے لیے وقف کر دیا تھا انبیاء کی بھی یہ سنت ہے اس لیے اپنی اولادوں کو دین کے لیے وقف کرنا چاہیے ٹھیک ہے نا ابراہیم علیہ صاحب اسلام نے بھی جس کام کے لیے اپنے بیٹے کو بھائی تھی علی طالف قرآن کے اندر آیا اللہ نے حکم دیا اس گھر کی صفائی کرنے اس کا خیال رکھنا ہے تو مریم کے پیٹ میں بھی جو بچہ تھا اس کا کام بھی یہی تھا بیت ال جو مقدس تھا اس کا خیال رکھنا اس کی صفائی کرنی ہے وہ بھی اس کام کے لیے وقف تھا اور ابراہیم نے اپنے بیٹے اسماعیل کو بھی اس کام کے لیے وقف کیا اور اللہ نے ذمہ داری لگائی اور آج دیکھ لیں ان کا اخلاص اس وقت مکہ میں حرم میں تقریباً دس ہزار خدام موجود ہیں دس ہزار لوگ اس کی صفائی کرتے ہیں صرف صفائی صفائی باقی عبادت کرنے والے تو اور لاکھوں لاکھوں میں ہیں دس ہزار لوگ تو وہاں پہ صفائی کرتے ہیں اللہ نے ان کے اخلاص میں ان کے عمل میں اللہ نے اتنی برکت دی ہے اور پھر ان دونوں واقعات میں آپ دیکھیں پیچھے ایک عورت ہے بعض لوگ کہتے ہیں کہ اسلام عورتوں کو عزت نہیں دیتا اللہ نے کتنی عزت دی ہے ہم یہاں آل عمران کا تذکرہ پڑھیں گے ان کی بیوی کا تذکرہ پڑھا پھر جو آگے ان کی بیٹی ہے ان کا تذکرہ پڑھیں گے یہ ساری عورتیں اور اسلام عورتوں کی عزت کرتا ہے اسلام نے عورت کو عزت کی نگا سے دیکھا ہے یہاں سورت کا نام بھی آل عمران ہے صرف عمران نہیں ہے آل عمران ان کے خاندان اور ان کے خاندان میں دو عورتیں ہیں ایک بیوی بی ہے ایک بیٹی ہے نواسا تو صرف آگے جا کر ایک ہی ہے عیسیٰ لے سات وسلا دو عورتیں تو اللہ نے پورے آل عمران کے نام پہ صورت کا نام جو ہے وہ رکھ دیا ہے اس لیے محترم بھائیوں یہ عمل بڑا ضروری ہے کہ اپنی اولاد کو کم از کم ہم پہلے ایک ہوتا تھا جہاد کے لیے لوگ وقف کرتے تھے کم از کم دین کے لیے وقف کر دیں میرا بچہ جو ہے وہ قابل ہے ذہین ہے اس کو میں دین پڑھاؤں گا اس کو میں حافظ بناؤں گا تو یہ انبیاء کا عمل ہے نیک لوگوں کا عمل ہے اور یہ عمل کرنا بھی ہے اور پھر ساتھ ربنا تقبل منا وہاں پر بھی ابراہیم علیہ صاحب نے نے دعا مانگی تھی. ربنا تقبل تکبل منا اللہ ہم نے تیرا گھر بنایا قبول کر لے اس کو اور یہاں بھی وہ یہ دعا مانگ رہی ہیں فتقبل تقبل اے اللہ یہ عمل میں نے کیا ہے اپنے بچے کو تیرے دین کے لیے وقف کیا ہے اے اللہ اس کو قبول فرما تو قبولیت کی دعا کرنی چاہیے کوئی بھی عمل کرے قبولیت کی دعا کرے ان کا انت سمیع العلی اللہ تو سننے والا ہے اور اللہ تو جاننے والا ہے واخر الدابانات الحمد لله رب العالمين